اللہ کی نعمت ملے اس کا شکر ادا کریں اور جب بھی کوئی تکلیف پریشانی لائق ہو جائے ہم اس پر صبر کریں عجبا لامر المؤمن ان امره كله خیر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن کا معاملہ بڑا تعجب خیز ہے اس کا سارا معاملہ خیر ہی خیر کا اذا صارت سرعو فشکر فکان خیر له بندے مومن کو جب کوئی نعمت ملتی ہے تو نعمت پہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے اور اس کے لیے بہتر ہو جاتا ہے اور جب اسے کوئی تکلیف پہنچتی ہے کوئی پریشانی پہنچتی ہے تو یہ اللہ رب العالمین کے لیے ان نعمتوں ان تکلیفوں اور ان پریشانیوں پر کیا کرتا ہے صبر کرتا ہے فکان خیر ان کے لیے بہتر ہوتا ہے قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب صبر کرنے والوں کو قیامت کے دن بے حساب بدلہ دیا جائے گا اللہ اکبر ان کا اجر بے حساب دیا جائے گا ان اللہ مع الصابرین اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے